يا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء. أيا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء. وفيك تجمع شمل الشباب فصرت بحق لهم ملتقى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء. محترم جناب سلیم صاحب بڑے ہمارے گہرے دوستوں میں سے ہیں اور ہم ان کے ہم سبق ہیں. جماعت کے ذمہ داران اور عزیز بہنوں، مجھے جو عنوان دیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ عورتوں کے حقوق و اختیارات. یقینی بات، غور سے سنیے گا باتوں کو، یقینی بات ہے کہ 40 سے 45 منٹ میں عورتوں کو اسلام نے جو حقوق اور اختیارات دیے ہیں وہ بیان نہیں کیے جا سکتے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس میں کسوٹی دے دی جائے، اس کسوٹی پر ہماری بہنیں اپنے اختیارات کو اور اپنے حقوق کو جانیں. وہ جو کسوٹی ہے وہ میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں. اللہ رب العزت سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح بات کہنے کی اور آپ کو صحیح بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. دیکھیں، جب دنیا کوئی قانون بناتی ہے تو اس قانون میں اس بات کا خیال رکھا جاتا ہے کہ جو قانون بنایا جائے وہ اس کی ضرورت کو پورا کرے، اور اگر کہیں کمزوری ہوتی ہے تو اس کمزوری کا بھی خیال رکھا جاتا ہے. مثال کے طور پہ جب بھارت کا سمویدھان بنا، غور سے سنیے گا، جب بھارت کا قانون آئین بنا تو اس دنیا، اس بھارت میں جو نچلی جاتی تھی ان کے بہت مسائل تھے، جن کو ہم ایس سی ایس ٹی کہتے ہیں، ہریجن کہتے ہیں، شیڈول کاسٹ کہتے ہیں. زیادہ ان کی ضرورت کے مطابق کہ ان کو معاشرے میں مساوات ملے، لہذا ان کے لیے جو ہے وہ ریزرویشن کا قانون بنایا گیا. ریزرویشن کا قانون صرف ان لوگوں کے لیے بنایا گیا جو ایس سی ایس ٹی تھے، شیڈول کاسٹ تھے، بقیہ لوگوں کو نہیں بنایا گیا. تو پتہ چلا کہ قانون جس کو آپ مساوات کا نام دیتے ہیں، اصل قانون ہوتا ہے عدل، اصل مساوات قانون بھی ہوتا ہے. اگر اصل مساوات قانون ہوتا تو پھر سب کو آرکشن اور سب کو ریزرویشن ملنا چاہیے، تب مساوات ہوگا. تو پتہ یہ چلا کہ قانون بنانے میں اس بات کا خیال رکھا جاتا ہے کہ عدل کو سامنے رکھا جائے، نمبر ایک. نمبر دو، قانون میں اس بات کو دھیان رکھا جاتا ہے کہ اگر کہیں مساوات دے دی جائے گی تو حالات خراب ہو جائیں گے، لہذا وہاں پر مساوات کو ختم کر دیا جاتا ہے. مثال کے طور پر ہندوستان میں ایس سی ایس ٹی شیڈول کاسٹ یا مسلمانوں کی نیچی جاتوں کے لیے بھی انہوں نے آرکشن ریزرویشن رکھا ہے، لیکن فوج میں ریزرویشن نہیں رکھا گیا ہے. فوج کی جب بھرتی ہوتی ہے تو اس میں یہ قانون نہیں ہے کہ ایس سی ایس ٹی والوں کو اس کے لیے کوئی آرکشن ہے، کیونکہ ان کو معلوم ہے. نہیں جانے اب، کیونکہ ان کو یہ بات کا علم ہے کہ اگر فوج میں آرکشن رکھ دیا جائے گا تو پتا چلا کہ دوردن ہو سکتا ہے اس میں پہنچ جائے اور فوج کے حالات خراب ہو جائے، لہٰذا فوج میں بھارت میں کوئی آرکشن نہیں ہے. اسی طریقے سے جو ہندوستان کا سب سے اہم امتحان ہوتا ہے، جس کی بنیاد پہ کمشنر کلیکٹر کی پوسٹیں ہوتی ہیں، جس کو آئی ایس یا پی سی ایس کہتے ہیں، آئی ایس اور پی سی ایس میں کوئی آرکشن کا سسٹم نہیں ہے.
तुमको तो मालूम है कि अगर आरक्षण की बुनियाद रख दी जाएगी, सलाहियत की बुनियाद हटा दी जाएगी तो नतीजा क्या हो जाएगा, खराब बरामद हो जाएगा। ये तो बतौर तनहीद बात आपको बताना चाह रहे थे कि ये जो चिल्लाते हैं लोग औरतों में मसावात, मसावात कभी दुनिया में हो ही नहीं सकती है, मुमकिनात में से नहीं है। इस्लाम ने जिन बुनियाद पर औरतों को हुकूक अख्तियार दिए हैं उसमें चार चीजों, चार बेसिक पॉलिसी हैं, वो आपको बतौर कसौटी बयान करना चाह रहा हूं कि उस कसौटी की बुनियाद पर आप इसका अंदाजा करेंगी कि इस्लाम ने हमारे साथ ज्यादती की है या इस्लाम ने हमारे साथ अदल का मामला किया है। सबसे पहली जो बुनियादी चीज रखी है इस्लाम ने वो जरूरत के तहत कानून और अख्तियार और हुकूक दिए गए हैं। मिसाल के तौर पर अगर औरत के ऊपर इकोनॉमिकली बोझ नहीं डाला गया, मतलब माशी लिहाज से उसके ऊपर जिम्मेदारी नहीं डाली गई कि आप अपने शौहर को खिलाएं, अपने बच्चों को कमा के खिलाएं, ये जिम्मेदारी औरत पर नहीं डाली गई तो कानून ये बनाया गया कि विरासत में हिस्सा आपका आधा मिलेगा, क्योंकि आपको जो पैसे की जरूरत है वो बनिस्बत मर्द से कम जरूरत है लिहाजा उसने आधा हिस्सा रख दिया। या ये मालूम है, ये मसला आपको मालूम है या नहीं कि अगर किसी एक्सीडेंट हो जाए और किसी एक्सीडेंट में इस्लामी हुकूमत हो और एक्सीडेंट हो जाए तो ऐसी शक्ल में अगर औरत एक्सीडेंट में मर जाएगी तो बनिस्बत मर्द के जो है वो आधा ब्लड मनी दिया जाएगा। यदि आधे की बात आती है तो यूरोप हमारी औरतों को बहकाता है कि देखो तुम्हारे साथ इस्लाम ने मसावात पे किया, अगर मर्द मर जाएगा तो पूरा ब्लड मनी दिया जाएगा, अगर 1,00,000 दिरहम बनता है मिसाल के तौर पर, औरत मर जाएगी तो 50,000 दिया जाएगा। अब वो जब औरत को ये बात कहता है तो फौरन औरत को क्लिक करती है कि इस्लाम ने हमारे साथ जो है वो ज्यादती की है। मैं आपको बता रहा ये कहता हूं कि आपकी जरूरत के मुताबिक माशी मसायल में आपका हक और आपको अख्तियार दिया गया है। अब मिसाल के तौर पर विरासत वाले मसले को ले लेते हैं, विरासत में औरत को आधा हिस्सा दिया गया है, वजह क्या है आधा हिस्सा देने की, वजह यह है सबसे पहले कि आपके ऊपर न शौहर का बोझ डाला गया है कम खिलाने का और न बच्चों का बोझ डाला गया है, नंबर एक। नंबर दो, अभी मिसाल के तौर पर क्या कंप्लेंट आ रहा है क्या वहां से, ये आर्यावा चली गई, अरे अच्छा, तो औरत को जो आधा हिस्सा दिया गया विरासत में तो एक वजह तो ये है कि जरूरत ही नहीं है, दूसरी वजह ये है मिसाल के तौर पर अब्बा का इंतकाल हुआ है, हमारी बहन की शादी नहीं हुई है, हमको दो रुपए मिले, औरत को 1 रुपए मिला मेरी बहन को, अब उस बहन की शादी की जिम्मेदारी अभी भी मेरे ही ऊपर है, अगर वो तालीम हासिल कर रही है तो तालीम की भी जिम्मेदारी हमारे ऊपर ही है, ज्यादा हमको ज्यादा पैसे की जरूरत है, और अगर शादी हो गई है और उसके बाद उसको आधा दिया गया है तो जब वो मैके अपनी अम्मी से मिलने आएगी तो भैया के घर आएगी और टिफिन लेकर नहीं आएगी, माँ को से मिलने आएगी महीना दो महीना जो भी मैके में रहेगी उसका भी सारा खर्चा किसको बर्दाश्त करना है, भाई को बर्दाश्त करना है, जब भाई को बर्दाश्त करना है तो भाई को पैसे की जरूरत है। इसी तरीके से चौथा पॉइंट ये है कि जब इंतकाल हो जाता है तो माँ रुख बेटे के साथ रहेगी, बेटी के साथ रुखसत होकर के नहीं जाएगी, बेटे को ज्यादा जरूरत है क्योंकि माँ का भी खर्चा किसको बर्दाश्त करना है, बेटे को बर्दाश्त करना है। तो सबसे पहली जो इस्लाम ने बुनियाद रखी है हुकूक और अख्तियार की वो ये देखा है कि किसकी जरूरत कितनी है, इसी का नाम अदल है कि इंसाफ के साथ कानून बनाया जाए, जैसे मैंने भारत के संविधान की मिसाल दे करके आपको बताया कि उनको आरक्षण दिया गया क्योंकि जरूरत थी और जहां पे नुकसान हो रहा था वहां पर मसावात को क्या कर दिया गया, खत्म कर दिया गया, वहां पर सबको एक साथ कर दिया गया मामला, ऐसा नहीं होगा कि IFPCS में भी आरक्षण रख करके वो अपने देश का नुकसान पहुंचाने और गैर सलाहियत वाले वहां आकर के पहुंच जाए। तो पता चला कि जो पहली बुनियाद है वो बुनियाद जरूरत है। अब इस पर जितनी भी आप
مثالیں یا جتنے بھی قانون کو چاہیں اس پر انتباہ کرتے جا سکتے ہیں. دوسری چیز جو اسلام نے خیال رکھا ہے وہ جسمانی ساخت, عورت کی جسمانی ساخت اور اس کی جسمانی کمزوری کو مد نظر رکھتے ہوئے قانون بنایا گیا ہے. کہتے سبھی ہیں مساوات کا نعرہ. آپ کو معلوم ہے کہ ریلوے میں بہت سے ڈپارٹمنٹ, ایک مثال دے رہا ہوں کہ ریلوے میں عورتیں بھی ٹیٹی ہیں گیٹ پہ, لیکن ان عورتوں کی کبھی بھی ڈیوٹی رات میں نہیں لگائی جاتی کہ آپ ٹرین میں رات میں چلیں گی. حالانکہ مساوات کا کیا ہے, مساوات تو یہ ہے کہ جیسے مرد رات میں ڈیوٹی جا رہا ہے عورت بھی جا رہی ہے. تو پتہ چلا کہ آپ نے مساوات کو, کہیں بھی مساوات جس معنی میں آپ لے رہے ہیں اس مساوات کو نبھایا نہیں جا سکتا. اسلام نے کیا کیا ہے, وہی کام کیا ہے تو لوگ چلاتے ہیں. اب جسمانی کمزوری کی بنیاد پر سیکیورٹی کا مسئلہ ہے, لہذا عورت کی سیکیورٹی کو اللہ تعالیٰ نے شوہر کے ذمہ رکھا, باپ کے ذمہ رکھا, بیٹے کے ذمہ رکھا, کہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس کی, ان کی عزت کی اور ان کی سیکیورٹی کی ذمہ داری لیں. تو ان کی جو کمزوری ہے اس کی بنیاد پر اب آپ بولیں کہ مجھے کیوں نہیں حق دیا گیا کہ میں اپنے شوہر کی سیکیورٹی کروں. یہ مساوات نہیں ہے, یہ عدل ہے. آپ کی جسمانی ساخت اور کمزوری کا تقاضا ہے جس کی بنیاد پر. اب اسی طریقے سے کمزوری میں ایک کمزوری ہے کہ عورت جلد جو ہے وہ غصے میں آ جاتی ہے. آپ کہیں گے میں نہیں آتی ہوں, آپ نہیں آتی ہوں گی, لیکن ایک فطرت کی بات آپ کو بتا رہا ہوں. یورپ نے کیا کیا, طلاق کے معاملے میں دونوں کو حق دے دیا کہ عورت بھی طلاق دے سکتی ہے اور مرد بھی طلاق دے سکتا ہے. نتیجہ کیا نکلا, 49% طلاق ہو رہی ہے. کہوں یعنی ہاں, ایوری سیکنڈ لیڈی متعلقہ ہے, ہر دوسری عورت اس وقت یورپ میں متعلقہ ہے. کیوں, انہوں نے یہ سمجھا کہ مساوات کا مطلب یہ ہے کہ ان کی کمزوری کو سامنے رکھو یا نہ رکھو ان کو رائٹ دے دو. انہوں نے رائٹ دے دیا, رائٹ دینے کے بعد 49% طلاق ہونے لگی. میں اپنی بہنوں سے ایمانداری سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب طلاق ہوتی ہے تو مرد زیادہ جھیلتا ہے یا عورت زیادہ جھیلتی ہے. میں جب پڑھاتا تھا دبئی میں تو اتفاق سے جو ہماری پرنسپل تھی وہ متعلقہ تھی, تو میں نے 11ویں کے بچوں کو یہ سوال دے دیا کہ اللہ تعالیٰ نے عورت کو طلاق کا حق نہ دے کر کے بہت بڑی رحمت کی ہے. تو وہ پرنسپل چونکہ کرسچن تھی تو انہوں نے وہ پرچہ دیکھتی تھی کہ کیا سوال, تو انہوں نے بلایا مجھے, کہا یہ آپ نے جو سوال پوچھا ہے کہ عورتوں کو طلاق کا حق نہ دے کر اللہ نے بڑا احسان کیا ہے, ہم تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ عورت اسلام میں چونکہ بی گریڈ ہے لہذا ان کو طلاق کا حق نہیں دیا گیا. تو آپ نے یہ سوال کیسے کر لیا چراغ صاحب؟ تو میں نے کہا کہ بچے لکھیں گے, میں نے پڑھایا ہے ان کو. تو انہوں نے کہا بچے تو بعد میں لکھیں گے, پہلے مجھے سمجھا دیجیے. تو ہم نے کہا اگر آپ سمجھنا چاہتی ہیں تو آپ سے بات کر لیتے ہیں. میں نے کہا ایمانداری سے بتائیے آپ متعلقہ ہیں کہاں. ہم نے کہا جب طلاق ہوتا ہے تو شوہر زیادہ جھیلتا ہے یا عورت زیادہ جھیلتی ہے. اب ہم نے کہا دیکھیے اس وقت آپ پرنسپل نہیں ہیں, میں ٹیچر نہیں ہوں, آپ یہ بتائیے جب طلاق ہوتی تو جھیلتا کون ہے؟ تھوڑی دیر وہ خاموش رہی, اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ بات تو صحیح ہے کہ عورتیں زیادہ جھیلتی ہیں. ہم نے کہا کہ عورت بھی اگر طلاق دینے لگے گی مرد بھی طلاق دینے لگے گا تو یورپ کا آنکڑا یہ ہے کہ 45% عورت طلاق دے رہی ہے اور 4% مرد دے رہے ہیں. تو جب طلاق کا ریشو بڑھے گا تو اللہ کی بندیاں جھیلیں گی نا, اللہ کہتا ہے میری بندیاں نہ جھیلیں. تو تمہاری جو کمزوری تھی اس کمزوری کی بنیاد پر قانون یہ بنا دیا گیا کہ طلاق کا حق عورت کو جو نہیں دیا گیا ہے اس کی بنیادی وجہ ہے کہ اللہ کی بندیاں, اللہ چاہتا ہے میری بندیاں کم سے کم جھیلیں. اگر آپ کے ہاتھ میں یہ اختیار دے دیا جائے گا تو نتیجہ یہ نکلے گا کہ 49% طلاق ہونے لگے گی. تو دوسری جو بنیادی وجہ ہے اللہ کے قانون اور اللہ کے اختیارات دینے کی, وہ ہے کہ جسمانی ساخت اور کمزوری کی بنیاد پر اللہ نے قانون بنایا ہے. مثال کے طور پر کہ طلاق کے ہی معاملے میں, اگر طلاق کا معاملہ, اب لوگ عورتیں یہ کہتی ہیں جب میں کبھی بات کرتا ہوں اور جہاں پہ ایک دم جو ہے وہ ڈسکشن ہوتا ہے, عورتیں کہتی ہیں کہ مولانا صاحب چلو ٹھیک ہے مردوں کو حق نہ دیتا ہم ہی کو دے دیتا تو کیا پرابلم تھی؟ ہم نے کہا دو پرابلم تھی. پہلی پرابلم تو یہ ہے کہ اگر آپ کو حق دے دیتا تو 45% طلاق ہوتا,
نمبر ایک. اگر آپ کو حق دیتا تو جیسے آج آپ سوال کر رہے تھے پھر ہم سوال کرتے کہ آپ کو حق کیوں دیا گیا. ایک اعتراض تو باقی ہی رہنا ہے نا, ایک اعتراض تو باقی رہنا ہے. اور لاجک میں جو پہلا سبجیکٹ پڑھایا جاتا ہے وہ یہ پڑھایا جاتا ہے کہ اگر ایک سوال کے جواب میں ہم جواب دے دیں لیکن پھر سوال اٹھ جائے تو اس کا مطلب پہلا سوال غلط ہے. نہیں سمجھے میری بات. ارسطو سے پوچھا گیا کہ انسان کی شکل ایسی کیوں ہے. کیا پوچھا؟ کہ انسان کی شکل ایسی کیوں ہے. تو ارسطو نے کہا کہ اچھا بھائی آپ بتائیے کیسی ہونی چاہیے. تو اس نے پیپر لے کر کے ایک ڈیزائن بنایا کہ انسان اگر ایسا ہوتا تو بہت اچھا تھا. تو ارسطو نے کہا کہ تب میں سوال کرتا کہ ایسا کیوں ہے, تب میں سوال کرتا کہ ایسے ڈیزائن کیوں ہے. تو ایک سوال تو باقی رہ گیا. تو پتا چلا جو بھی اللہ کرتا وہ سوال, اگر تم کو حق دیتا تو ہم سوال کرتے, ہم کو حق دیا تو آپ سوال کر رہی ہیں. اب ہم ہی کو کیوں دے دیا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اگر ہم کو نہ دیتا تو تم کو دیتا تو 45% طلاق ہوتی, ہم کو دیا تو 4 سے 5% طلاق ہو رہی ہے. تو اللہ اپنے بندوں کو کیوں ایسا قانون بنائے گا کہ جس میں اس کے بندے جھیلیں؟ پیرنٹس جس طریقے سے کہتے ہیں کہ ہماری اولاد نہیں جھیلے, ہمیشہ اللہ اپنی محبت کو والدین کی محبت سے موازنہ کرتا ہے. کیوں موازنہ کرتا ہے؟ کیونکہ یہ بات سمجھانا بہت آسان ہوتی ہے. والدین کبھی نہیں کہتے ہیں کہ ہمارے بچے جھیلے, ایسے اللہ بھی نہیں چاہتا کہ اس کے بندے پریشان ہوں. لہذا اس نے یہ قانون اس وجہ سے بنایا ہے. دیکھیے کمزوری ہے عورت کے اندر, عورت مظلوم ہے, آج سے نہیں زمانے سے مظلوم ہے. اور مظلوم کا ایک طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ریونج کے طور پر, بدلے کے طور پر خوب اختیار دے دیے جائیں. ایسا ہو جاتا ہے جیسے ابھی دلی میں کچھ دن پہلے, 2 سال پہلے یہ بات ہوئی, کتاب انہوں نے یہ قانون بنا دیا کہ اگر کوئی عورت کمپلین کر دے گی کہ ہمارے یہ صاحب ہم کو گھور رہے تھے, ہماری گاڑی کے پیچھے آ رہے تھے, تو ان کو اریسٹ کر لیا جائے گا. آپ کو معلوم ہے ہزاروں عورتوں نے مردوں کو بلیک میل کرنا شروع کر دیا کہ صاحب میں کمپلین کرنے جا رہی ہوں کہ آپ میری گاڑی کے پیچھے تھے. کیوں؟ کیونکہ بدلے کی بھاونا میں قانون جب بنایا جائے گا تو یہ نتیجہ نکل آئے گا. اب وہ کمزور تھی, کمزور میں ہونا یہ چاہیے تھا کہ اس کی کمزوری اپنی جگہ رہے گی اور قانون بنا دیا جائے. مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ نے ترغیب کے طور پہ کہہ دیا کہ دیکھو اگر کسی کی 2 بیٹیاں ہیں اور ان کی پرورش کرے تو اس کو جنت ہے. یہ کیا ہے کہ وہ جو اس کے ساتھ ظلم ہو رہا تھا وہ ظلم اس انداز میں ختم ہو سکتا ہے. اگر اس کے بدلے میں قانون یہ بنا دیا جاتا کہ لڑکے کے اوپر رکھ دیا جاتا تو بھائی بہن کے اوپر اس سے زیادہ ظلم شروع کر دیتا ہے, انتقام ظلم شروع ہو جاتا ہے. لہذا اللہ تعالیٰ نے یہ کرنے کے بجائے تقریباً یہ بات کی. تو قانون کی جو تیسری بنیادی وجہ ہوتی ہے, ترغیب کی بنیاد پر قانون بنایا جاتا ہے. باپ سے کہہ رہا ہے کہ اگر آپ نے 2 بیٹیوں کی پرورش کی اور ایسی پرورش کی کہ آپ نے ڈسٹنگوش نہیں کیا, امتیاز نہیں کیا لڑکے اور لڑکی کی پرورش میں, تو ہم اللہ کے سے فرما رہے ہیں کہ ہم اور وہ جنت میں 2 انگلیوں کے مانند ہوں گے. یہ ترغیب کیوں دلائی جا رہی ہے؟ قانون نہیں بنایا جا رہا ہے, ترغیب دلائی جا رہی ہے. قانون بنائیں گے فوراً بدلے کی شکل میں ہوگا اور بگڑ جائے گا معاملہ. زیادہ ترغیب دلائی گئی باپ کو, یہ ترغیب دلائی. شوہر کو کیا کہا جا رہا ہے؟ مولانا سراج صاحب بہت سفر کرتے ہیں, ہم جب آپ کے ساتھ ہوتے ہیں تو بہت اچھے رہتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ تھوڑی دیر ہم کو آپ کو مینٹین کرنا رہتا ہے, ہم اپنے کیریکٹر کو مینٹین, مسکرا کے ملتے ہیں, مسکرا کے باتیں کرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ لوگ آپ کو اچھا کہیں تو آپ مولانا صاحب اچھے ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ خیرکم لی علیہ, تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جس کی بیوی اور جس کے گھر والے اس کو اچھا کہیں. میں نے اس کے پہلے بھی غالباً آپ سے کہا یا کسی سے یہ بات کہی ہے, دوبارہ پھر بتاتا ہوں. یہ جو ہمارے گھر میں لڑکے اور لڑکیاں ہوتے ہیں, ہماری لڑکی ہمارے لڑکے جو ہوتے ہیں, آپ کو یہ کیسے معلوم ہو کہ میں ایک اچھا باپ ہوں, اور امی کو یہ کیسے معلوم ہو کہ میں ایک اچھی امی ہوں؟ وہ جو گھر میں لڑکے ہوتے ہیں جب وہ 13-14 سال کو کراس کرتے ہیں تو ساری چیزیں جو گھر میں ہیں, امی ابو جو کرتے رہتے سب ریکارڈ کرتے رہتے, بولتے کچھ نہیں ہوں کیونکہ لڑکے ہیں آپ کے. لیکن ان کے دل میں ایک کیفیت پیدا ہوتی ہے. کیا کیفیت ہوتی ہے؟ ان سب سے لڑکا گھر میں آپ کا ہے,
اگر آپ اچھی طریقے سے رہ رہے ہیں تو لڑکا جب آپ اس کی شادی وادی کی بات کرتے ہیں تو اس کے دل میں یہ بات آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسی ہی کوئی لڑکی دے دے ہم کو بھی، جیسے ہماری امی کو آپ نے ہمارے ابو کو دیا. اس کے مطلب آپ بہترین ماں ہیں گھر میں. اس لڑکے کے دل میں یہ کیفیت پیدا ہونی چاہیے. وہ جب اچھا کہے کیوں حضور نے کیا فرمایا خیرکم خیرکم لیالی، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جس کے گھر والے اس کو بہتر کہیں. اسی طرح لڑکی گھر میں یہ کہے کہ اللہ تعالیٰ میری شادی کسی ایسے آدمی سے کرا دیجئے جیسے میری امی کی شادی آپ نے میرے ابو سے کرا دی، ایسا ہی مجھے بھی کوئی آدمی مل جائے. اس کا مطلب آپ بہترین باپ ہیں. اور اگر یہ دونوں کہیں اندر اندر ان کی کیفیت یہ ہے کہ اللہ خدا کے واسطے ہماری حفاظت فرمائیے گا، ہمارے ابو کی طریقے سے امی کو جیسے ہمارے ابو مل گئے، اللہ ہم کو ایسا شوہر نہیں ملنا، اس کا مطلب آپ بدترین باپ ہیں اور وہ بدترین ماں ہیں. یہ گھر کے لوگ فیصلہ کریں گے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ترغیب دلائی کہ باہر والے آپ کے بارے میں اچھا کہیں وہ اپروول نہیں ہے، اپروول ہے جب گھر والے اچھا کہیں. تو خیر تو باپ کو ادھر کہہ دیا کہ اگر آپ ان کی بچیوں کی تربیت کریں گے تو یہ کہہ دیا گیا خیرکم خیرکم لیالی ہی کہہ کر کے. تو پتہ یہ چلا کہ جو کمزوریاں ہوتی ہیں، جو جسمانی ساخت ہوتی ہے، اس بنیاد پر رب ذوالجلال کیا کرتا ہے، وہ پروگرام بنا کر کے وہ اختیار دیتا ہے، وہ حقوق دیتا ہے. عورت کے اوپر جہاد فرض نہیں رکھا گیا. کیوں نہیں رکھا گیا فرض؟ آپ بولیں گے عورتیں بھی ملٹری میں جا رہی ہیں. اگر جب آپ ان کی اندر کی کہانی سنیں گی تو آپ شکر ادا کریں گی کہ ہمارے مالک نے ہمارے اوپر یہ چیز فرض نہیں رکھی ہے. وہ کوئی بولتا نہیں ہے، کیونکہ جب ایک آدمی مساوات کے چکر میں ہوتا ہے تو جب غلطی ہو جاتی ہے نا تو اس غلطی کو لاتا نہیں سامنے. وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیوی سے کہا کہ دیکھو یہ عورتیں جو نماز پڑھنے مسجد جاتی ہیں، آپ مسجد جانے کا کوئی فائدہ نہیں. جب حضور نے یہ بتا دیا کہ تمہارے گھر کی نماز مسجد سے افضل ہے تو گھر میں پڑھو. اب وہ اسی بہانے آؤٹنگ بھی تو ہوتی ہے عورتوں کے لیے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ بہت سمجھائے لیکن مانی نہیں. اب حضرت عمر یہ بھی نہیں کر سکتے ہیں کیا کہ صاحب زبردستی کہہ دیں کہ شوہر کے احتساب کو نہیں جانا ہے. کیوں؟ حضور نے فرمایا ہے کہ شوہر کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ عورت کو مسجد جانے سے روک دے. دیکھیں اللہ کے رسول نے کیسے معاملے کو کیا. ایک طرف بتا دیا کہ تمہاری گھر کی نماز میری مسجد سے افضل. اب اچھی عورتوں کی پہچان یہ ہے کہ جب ان کو دیسی گھی گھر میں مل رہا ہے تو ڈالڈا کھانے مسجد کیوں جا رہی ہو. دوسری طرف عورت کو کہہ دیا کہ چونکہ تم انسان ہو لہذا تمہاری اپنی آزادی ہے، تم اگر جانا چاہو تو جا سکتی ہو. دونوں کو بیلنس کیا. اب حضرت عمر منع نہیں کر سکتے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ دیسی گھی چھوڑ کر یہ ڈالڈا لینے وہاں جا رہی ہے. ایک دن پھر انہوں نے کیا کیا کہ فجر کا وقت تھا، جا کر کونے میں کھڑے ہو گئے، ایسی جگہ پہ کھڑے ہوئے کہ دیوار ٹرن ہوتی تھی وہاں، اور وہی راستہ تھا ان کی بیگم کے گزرنے کا. وہ جب کونے میں پہنچی نا تو انہوں نے ان کو پکڑ کے دبا دیا دونوں ہاتھوں سے. اب جب دبا دیا تو اس کے بعد چھوڑ دیا. اب یہ بھگی گھر سب تمہیں چلے گئے نماز پڑھنے، اندھیرا تھا پکڑنے کا. اب دوسرے دن حضرت عمر کہتے ہیں کیا بیگم جاتے ہیں کیا نماز پڑھنے. اب یہ کیسے بولے کہ آپ جو کہہ رہے تھے وہ بات سچی، ایسے حادثات پیش آ سکتے. وہ تو بتا نہیں سکتی نا، وہ بتا نہیں سکتی اب، لیکن جانے کے لیے تیار نہیں. ایسے ہی جن عورتوں کو آپ سمجھ رہے ہیں کہ مساوات کے چکر میں بہت ایڈوانس بن گئی ہیں، اگر وہ اپنے اندر کی زندگی آپ کو منا دیں گی تو آپ اپنے مالک کا شکر ادا کریں گے. وہ اندر کی بات جو ہے وہ کیا ہو رہی ہے، وہ ہم کو نہ بتا کر کے ہم کو الٹی باتیں بتا رہی ہیں. لہذا عورت کی بنیاد تیسری چیز، بنیادی دوسری چیز جسمانی ساخت اور کمزوری کو مد نظر رکھتے ہوئے رب ذوالجلال نے کیا بنایا ہے، قانون بنایا ہے. تیسری چیز فطرت، غور سے سنیے گا، یہ میں پہلی مرتبہ تقریر کر رہا ہوں، اس کے پہلے میں نے اس ٹاپک پہ تقریر اس انداز میں. ہوتا کیا ہے عموماً اختیارات بتائے جاتے رہتے ہیں، میں نے سوچا آج کسوٹی بیان کرتے ہیں. تیسری چیز عورت کی جو فطرت ہے، مثال کے طور پر عورت کی فطرت ہے کہ میرا شوہر میرا رہے. کوئی عورت یہ چاہتی ہے کہ میرا شوہر جب بازار جائے تو پھنس کر واپس آ جائے، کسی کی تمنا نہیں ہے. ہر عورت کی فطرت کیا ہے کہ بھیا میرا شوہر میرا رہے. اچھا اب دیکھیے قانون بنایا جا رہا ہے تمہارا شوہر تمہارا رہے. عورت سے کہا جا رہا ہے کہ پردہ کرو،
کیوں؟ اگر بازار میں کر بے پردہ عورتیں ہوں گی تو تمہارا شوہر پھنس جائے گا. تمہارے شوہر کی حفاظت کے لیے پردے کا حکم دیا گیا ہے, اور کوئی وجہ نہیں پردے کے حکم دینے کی. آپ نے دوسرے انداز میں بات کر دی, عورتوں کو سمجھا دیا گیا ہے کہ آپ بھی گریٹ ہیں, آپ کو پردے کے مرد لوگ پردہ نہیں کرتے. یہ جو چکر ہے مرد عورت کے فطرت میں, میرا شوہر میرا رہے, میرا شوہر میرا رہے, کیسے تمہارے شوہر کی حفاظت کی جائے؟ تمہارے شوہر کی حفاظت کے لیے کہا جا رہا ہے وہاں بے پردہ عورتیں نہ گھومتی رہیں کہ تمہارے شوہر کو پھنسا لیں گی, اس وجہ سے قانون پردے کا بنایا جا رہا ہے. فطرت, فطرت کو مد نظر رکھتے ہوئے رب جلال نے قانون بنایا ہے. سمجھیں اپنے رب کے قانون کو, یہ مالک کا بنایا قانون, انسان کا بنایا قانون نہیں ہے. مثال کے طور پر عورت, کوئی بھی عورت ایسی نہیں ہے جو اپنے شوہر سے کہے کہ آپ دوسری شادی کر لیجیے, یہ ایک الگ بات ہے. اچھا دیکھو, ایک طرف عورت کو کمزور بنایا ہے, دوسری طرف مرد کے اندر عورت کی خوف, عورت کا خوف رکھ دیا. عجیب و غریب بیلنس کرنا نکل گیا بات. طاقت میں آپ بہت زیادہ ہیں. ایک لڑکی نے, 12ویں کی لڑکی نے مجھ سے شکایت کی کہ سر ہم کو کلاس میں بچے بہت ستاتے ہیں. تو میں نے کہا کسی مرد میں اتنی طاقت ہی نہیں کہ آپ کو ستا سکے. کل کی ہم نے کہا پہلی مرتبہ جب اس نے آپ سے بے تکلفی سی بات کی تھی تو آپ نے اس کو لفٹ کیسے دیا؟ فرسٹ ٹائم پہلی مرتبہ جب ہماری بہن سے غیر محرم نے بات کی اور اس کو محسوس ہوا تو اس کو اسی وقت کہنا تھا کہ بیہیو یور سیلف, آپ اپنے پیجامے کے اندر رہیے. اگر یہ جملہ بول کر دیتی, اس کی کسی مرد کے اندر طاقت نہیں, ہمت نہیں ہے کہ وہ کسی لڑکی کو چھیڑ سکے. پہلے دن کیا ہوتا ہے کہ ہم, وہ آتا ہے کلاس میں کیسے ہوتی شرارت, کیونکہ میں تو 20 سال پڑھایا ہوں, کلاس میں کیسے شرارت ہوتی. وہ کہتا ہے کہ آپ کے نوٹ تیار ہیں, تو یہ خوش ہو کر کے, ہاں کون سا نوٹ چاہیے آپ کو؟ یہ جو آپ نے خوش کر کے کہا, یہی پہ پہلی غلطی ہوئی ہے. پہلی مرتبہ کہنا تھا کہ آپ ہم سے نوٹ کیوں مانگ رہے ہیں, آپ اپنے دوست سے سمجھے, آپ کیوں ہیں میرے پاس نوٹ مانگنے. آپ ایک مرتبہ کڑک کے بول دیتی, پوری زندگی اس کی ہمت نہیں تھی کہ آپ سے بات کرتا ہوں. وہ اس کو نوٹ نہیں چاہیے تھا, وہ تو آپ کو چیک کر رہا تھا کہ آپ کس پیمانے پر کھڑی ہیں. یہ اللہ نے عورت کے اندر ایک طرف مرد کو طاقت دے دی اور دوسری طرف عورت کا خوف مرد کے اندر بڑھا دیا. 90% مرد چاہتے ہیں دوسری شادی کرنا, 90% مرد میں شادی کتنے کر رہے ہیں؟ 3 سے 4%. بہت زیادہ عربوں کو ملا لیں گے, بھارت میں لائیں گے تو 1% سے بھی زیادہ نہیں ہے. پورے شیموگا میں ایک آدمی نہیں ہے کہ جس کی 4 بیویاں بیک وقت آج موجود ہیں. یہ تو صرف محض بدنام کرنے کی بات ہے. یہ جو شادی مرد نہیں کر رہا ہے, 90% دل چاہ رہا ہے, آپ کو شکر ادا کرنا چاہیے, میرا خوف اتنا بڑا اللہ نے بٹھایا ہے, چاہتے ہوئے بھی شادی نہیں کر پا رہا ہے. یہ کمال نہیں ہے آپ کے رب کا؟ یہ آپ کے رب کا کمال ہے کہ طاقت جس کو دیا, پیسہ وہ خرچہ کرے, جسمانی لحاظ سے وہ طاقتور ہے, اور خوف تمہارا بیٹھا ہوا ہے. یہ ہمارے رب کا کمال ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے بڑا تعجب ہوتا ہے کہ یہ دیکھنے میں بھولی بھالی عورتیں, عقل میں بھی اتنی زیادہ نہیں, لیکن اچھے اچھے مردوں کو لٹو کی طرح میں جاتی ہے. سب یہ عجیب و غریب بات ہے. یہ ہمارے رب کی پلاننگ ہے. اگر یہ خوف ہمارے اندر سے نکل جائے تو دنیا امبیلنس ہو جائے گی. بھئی آپ لوگ 90% لوگ اگر دوسری شادی کرنا چاہیں گے, دنیا میں 51% ہی تو عورتیں موجود ہیں, کہاں پہ شادی ہو جائیں گی؟ عورتیں کہاں پہ آئیں گی, آئی نہیں سکتی ہیں. تو ایک طرف مردوں کے اندر یہ خواہش رکھ دیا اور دوسری طرف عورتوں کا خوف رکھ دیا, نتیجہ نکلا کہ دنیا بیلنس سے چل رہی ہے. سب کچھ ہوتے ہوئے بھی آپ کر نہیں سکتے ہیں. اچھا, جو بات اصل کہنا چاہتے تھے, تو کسی عورت کی یہ فطرت نہیں ہے کہ وہ اپنی سوکن کے لیے کہہ دے کہ آپ کو اجازت ہے کہ آپ شادی کر سکتے ہیں. اب دیکھیے قانون اللہ نے کیا بنایا, عورتیں بہت اس سے کہتی, قانون یہ ہے کہ مرد کو دوسری شادی کرنے کے لیے پہلی سی اجازت لینے کی ضرورت نہیں. کیوں؟ اگر پہلی سی اجازت کی بات تمہاری تو فطرت ہے کہ اجازت نہیں دینا, تو کائے کو اللہ ایسا قانون بنائے گا؟ جی سمجھے میری بات بھیا, اس کی فطرت میں ہے کہ پرمیشن نہیں دینا. اب قانون اگر اللہ بنا دیتا ہے کہ پہلی بیوی جب تک پرمیشن نہیں دے تب تک آپ شادی نہیں کریں, تو کبھی زندگی میں دوسری شادی ہوگی نہیں.
اب اللہ نے اگر یہ قانون بنایا ہے کہ تمہاری اجازت نہیں تو آپ دیکھیں کہ میری فطرت کے تحت قانون بنا ہے، میری فطرت کی بنیاد پہ یہ قانون رب الجلال نے بنایا کہ میری فطرت ہے کہ میں پرمیشن نہیں دوں، تو کیسے اللہ یہ قانون بنا سکتا ہے؟ یہ قانون بھی بناوے جیسے قانون بنا دے، جیسے میں کہوں کہ میں قسم کھا کے کہتا ہوں تم سب کو میں کل 5 کروڑ روپے دوں گا، لیکن شرط یہ ہے کہ سورج جو ہے نا وہ پچھم سے نکلنا چاہیے، یہ مطلب کیا ہے؟ ہم آپ کو پیسہ نہیں دینا چاہتے، ان کو نہیں ایسی شرط رکھ رہے ہیں. اب رب الجلال ایسی شرط رکھ دیتا اور پھر کہتا ہے کہ شادی کی اجازت ہے تو بیٹو کی بات ہو جاتی. لہذا عورت کی فطرت کو مد نظر رکھتے ہوئے قانون بنایا گیا ہے. یہ ابھی جو کیرلا کا واقعہ پیش آیا دوسری شادی کا، سوری وہ امامت والا، یہ کیا ہے؟ عورتوں کو اس پر بھی اعتراض ہے کیونکہ عورتوں کو کیا ہے دینی تعلیم معلوم نہیں ہے اور ہم جیسے لوگ ان چیزوں کو بتاتے نہیں ہیں. بھئی ہر جگہ تو ہم نے محروم کر دیا، جمعہ کا خطبہ ان کو نہیں ملتا، روز آپ تعلیم حاصل کریں، آپ جماعت میں جائیں، آپ درس قرآن، سب آپ کے لیے، ان کے لیے کیا بیچاریوں کے لیے؟ یہ تو جماعت والے ادھر لے کے کچھ چلے جاتے ہیں، ان سے کچھ ہو جاتا ہے، اور ادھر آپ لوگوں نے عورتوں کے لیے پروگرام بنا تو عورتیں تو کوری ہیں بیچاری، ان کے انتظام ہی نہیں ہے. اب عورت کو نماز پڑھانے کی اجازت نہیں ہے. اس کے پہلے کینیڈا میں ایک واقعہ پیش آیا تھا، ایک واقعہ نیو یارک میں پیش آیا تھا، اس وقت میں دبئی میں تھا، تو عورتوں کا پروگرام تھا، 500-600 عورتیں تھیں. تو یہ سوال آیا کہ مولانا صاحب یہ عورتوں کو دیجیے، ایک دم چاہ آپ ڈسکس کر رہے ہیں مجھے، آپ ادھر کرتے ہیں یہ اس کے سیدھا کرتے ہیں، کیا کہہ رہے تھے؟ ہاں تو کینیڈا میں یہ نیو یارک میں یہ واقعہ پیش آیا، تو اس وقت میں عورتوں میں پروگرام کر رہا تھا، تو یہ سوال آیا کہ عورتوں نے کہا کہ نہیں یہ اور اللہ تعالیٰ نے ہم کو امامت نہیں دی، یہ اللہ کی نگاہ میں ہم ڈی گریڈ ہیں. تو میں نے کہا کہ نہیں، آپ غلط فہمی میں مبتلا ہیں، ایک دم غلط بات ہے. حقیقت کیا ہے؟ اگر امامت کی ذمہ داری عورت بھی امامت کی جاب کر سکتی تھی تو اس کو جو وہ دن جن دنوں میں وہ نماز نہیں پڑھتی، مثال کے طور پر جمعہ میں عورت نہیں آئی، امام صاحب نہیں آئے، پورے محلے میں شہر والوں کو معلوم ہوگا کہ آپا نماز نہیں پڑھ سکتی اس وقت. جس بات کو آپ چھپانا چاہ رہی تھی کہ کوئی نہ جانے، اللہ آپ کو قانون بنا کر کے آپ کے راز کو چوراہے پہ پڑھتا. یہ اللہ نے اگر آپ کی عزت رکھی تھی تو آپ اس کے اوپر اعتراض کر رہی ہیں، سمجھنے کی بات ہے. اسی لیے عورت کے اوپر جماعت کی فرض رکھی تھی. بھائی بات گاؤں ایسے ہیں کہ جہاں پر 2-3 آدمی نمازی ہیں، اگر عورت پر بھی جماعت رکھ دی جائے، پتہ چلا 3 آدمی عورت آتے ہیں پڑھنے، 3 مرد پڑھنے آتے ہیں، اب ایک دن بھی ایک عورت نہیں ہے، بھلے وہ کوئی دوسری وجہ سے نہیں آ گئے، یہ 3 مردوں کو یہ میسج گیا کہ آپا ناپاک کر رہی ہیں. یہ چاہتی ہیں عورتیں کہ ہمارے اس راز کو، جو میری فطرت ہے، وہ چاہتی ہے کہ کم سے کم لوگ جانیں. آپ اپنے اللہ سے شکایت کر رہی ہیں، آپ اپنے اللہ سے شکایت کر رہی ہیں کہ میری فطرت کے راز کو آپ چوراہے پہ پٹکیے لا کر کے. یہ عورت کی فطرت کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے یہ سب کیا ہے. فرانس سے ایک سوال آیا، غور سے سنیے گا، ایک سوال آیا، میں ہر جمعرات کو سوال جواب کرتا ہوں. تو ایک صاحب نے سوال یہ کیا کہ مولانا صاحب آپ کی تقریریں میں سنتا رہتا ہوں اور عورتوں کے بارے میں بھی ہوتی ہیں، آپ کہتے ہیں کہ عورت کو بڑے حقوق دیے اللہ نے، لیکن حقیقت یہ ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ حقیقت یہ ہے کہ اللہ کی نگاہ میں عورت کا درجہ کم ہے. اور انہوں نے دلیل کیا دی کہ دیکھو اللہ اور اس کے رسول کو داہنا پسند ہے. کیا پسند ہے؟ داہنا پسند ہے. حدیث میں آتا ہے کہ عورت کو بائیں پسلی سے پیدا کیا گیا ہے، داہنی سے کیوں نہیں پیدا کیا؟ اگر اللہ داہنا پسند تھا تو داہنے سے پیدا کرنا تھا، یہ تو بائیں سے پیدا کر کے بتایا اس نے کہ یہ ڈیگریٹ ہیں. وہ فرانس سے سوال آیا، کتنا معقول ہے؟ میں نے جواب دیا، کیوں؟ اسلام اس سے معقول جواب رکھتا ہے جو لوگ معقول اعتراض رکھتے ہیں. ہم نے جواب دیا، ہم نے کہا بھائی ایسی بات نہیں بھیا، یہ کیا ہے؟ بائیں طرف دل ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ دل ہوتا ہے. سب سے پہلی چیز تو ایوری لیفٹ از ناٹ بیڈ، ہر بایاں برا ہے،
یہ کیوں آپ نے پالیسی بنائی؟ اگر ہر بایاں برا ہے تو سب سے برا دل کو ہونا چاہیے کیونکہ دل بائیں طرف ہے، حالانکہ بدن کا سب سے اہم حصہ دل ہے جو بائیں طرف ہے. ایک بات دل کے پاس سے پیدا کر کے بتانا چاہ رہا ہے یہ بھی گریٹ نہیں ہے. اے مردو اگر یہ ماں ہے تو دل سے قریب رکھنے والی ہے، اگر یہ بہن ہے تو دل سے قریب رکھنے کی چیز ہے، اگر یہ بیوی ہے تو دل سے قریب رکھنے کی چیز ہے، اگر یہ بیٹی ہے تو دل سے قریب رکھنے کی. اس لیے پائے سے پیدا کیا. آپ کیوں یہ مانا نکال رہے ہیں کہ دی کے ریٹ ہے؟ اپنے ضرب کا امتحان لیا. گلاس یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ آدھا خالی ہے، اور یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ گلاس آدھا بھرا ہوا ہے. یہ تو آپ کے کہنے کا انداز ہے کہ آپ کس انداز میں معاملے کو لے رہے ہیں. لہذا تیسری بنیادی وجہ کیا ہے کہ اللہ نے جو قانون بنایا ہے وہ فطرت کو مد نظر رکھتے ہوئے قانون بنایا ہے. اچھا چوتھی چیز اور آخری چیز، یہ جو جہاں پر مساوات ہونا چاہیے تھا وہاں پر اس نے ٹوٹل مساوات دیا. میں پہلے کہہ رہا ہوں کہ ہم مساوات کے قائل نہیں، ہم عدل کے قائل ہیں. عدل الگ چیز ہوتی ہے، مساوات ایک دم الگ چیز ہوتی ہے. مساوات جہاں دینا چاہیے تھا وہاں دیا گیا. کیا مساوات؟ بھئی آپ دو رکعت نماز پڑھیں تو آپ کو ثواب 5 ملے، مرد دو رکعت ثواب پڑھے تو اس کو 10 ملے. یہ اگر ہوتا تب مساوات کے خلاف ہوتا. پروردگار عالم نے فرما دیا وللرجال نصیب مما کسبوا، کہ جو آدمی نے محنت کی ہے جو کمائی کی اس کے لحاظ سے، اور اگلی آیت کہہ دیا کہ عورتوں نے جو کیا ہے ان کو وہ حق دیا جائے گا. تو جو ثواب کا معاملہ تھا وہاں پر اس نے دیکھا کہ مساوات رکھنے میں کوئی نقصان نہیں ہے، وہاں پر اس نے مساوات رکھ دیا. اور جہاں پر اس نے دیکھا پروردگار عالم نے ہمارے رب نے کہ دیکھا کہ عورت کو کی آزادی دی جائے، عورت کو آزادی دی جائے. شادی کے موقع پر کہہ دیا گیا کہ اگر عورت راضی نہیں ہے مرد راضی ہے تو نکاح نہیں ہوگا. بھائی دونوں کی رضامندی چاہیے، دونوں کی رضامندی چاہیے اور دونوں کو آزادی ملنی چاہیے. انکار کرنا چاہیں تو انکار کر دیں اور اقرار کرنا چاہیں تو اقرار کر دیں. حضرت بریرہ کا ایک واقعہ ہے. بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ لوڈی تھی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہ کام کرتی تھی، تو ان کے مالک نے یہ کہا بریرہ، یہ حدیث تقریباً صحیح میں بخاری میں مصحف میں ہے اور ایک جگہ نہیں بیس بیس پچیس پچیس جگہ. ان کے مالک نے کہا بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کہ اگر تم مجھے اتنی رقم دے دو تو تم آزاد ہو. اس وقت دنیا کی سب سے بڑی نعمت کیا ہوتی تھی کہ غلام کیا ہو جائے؟ آزاد ہو جائے. انہوں نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ذکر کیا کہ اگر میرے پاس اتنے پیسے ہو جاتے تو میں آزاد ہو جاتا. تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اچھا ٹھیک ہے میں انتظام کروں گی کچھ. اتفاق سے ان کو کچھ رقم آئی، انہوں نے بریرہ کو بلایا اور بلا کر کے کہا بریرہ یہ لو پیسے اور جاؤ اپنے مالک کو دے کر آزاد ہو جاؤ. انہوں نے پیسے لیے اور پیسے لینے کے بعد جا کر مالک کو دے دیا اور مالک آزاد ہو گئی. اب اسلامی قانون یہ ہے کہ اگر بیوی اور شوہر دونوں غلام تھے، ایک جو آزاد ہو جائے گا اب اس کے اختیار میں ہو جائے گا کہ وہ اگر پہلے اپنی بیوی مطلب بریرہ آزاد ہوئی تو بریرہ آزاد ہو گئی، شوہر غلام تھے. اب بیوی کو اختیار مل گیا کہ چاہو تو تم اپنے شوہر کے ساتھ رہو اور چاہو تو نہ رہو، طلاق ہو جائے گی آٹومیٹک. ان کی پہلے سے بنتی نہیں تھی، یہ بہت خوبصورت تھی اور وہ نہیں تھے. انہوں نے اپنے شوہر سے بتا دیا بابو آج سے آپ ہمارے شوہر نہیں ہیں. اب ان کے تو پیسے زمین سرک گئے کہ یہ اچانک کیا ہو گیا. اب نے مسئلہ معلوم کیا، دونوں نے کہا یار مسئلہ تو یہ کہ آپ غلام ہیں وہ آزاد ہیں، لہذا اب ان کو اختیار ہے. دوبارہ پھر وہ کہیں کہ میں اب آپ کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں تب نکاح مانا جائے گا، ادروائز آپ تو گویا کہ انہوں نے آپ کو طلاق دے دیا. اب یہ بےچارے بہت خوبصورت تھی وہ دیوانے. کبھی کبھی بعض لوگ جب زیادہ دماغ دیوانے ہو جاتے ہیں تو شاعر بھی بن جاتے ہیں معذرت کے ساتھ. تو وہ اشعار پڑھنے لگے، بچے مذاق اڑانے لگے. کچھ لوگوں نے ان کو مشورہ دیا، کیا کہتے ہیں کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟ آپ جاؤ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہو، ان کے گھر میں وہ کام کرتی ہیں، نبی بلا کر کے کہہ دیں گے، انہیں شادی کر لیں گے، دوبارہ ختم ہو جائے گی بات. آپ نے بے مطلب پہاڑ اٹھا رکھا اپنے سر پہ. انہوں نے کہا ٹھیک. وہ بیچارے اللہ کے رسول کے پاس گئے. اللہ کے رسول کو پورا معلوم نہیں تھی کہ ایسا ایسا ہوا، تو انہوں نے بتایا کہا یہ بات تو صحیح ہے، اب وہ چاہیں گی تو آپ کی بیوی بنے گی کیونکہ وہ آزاد ہے. آزاد کو یہ اختیار ہے،
بھلے وہ عورت ہیں آپ مرد ہیں لیکن ان کو اختیار ہے کیونکہ آزاد ہے وہ. تو انہوں نے بریدہ کو بلایا کہا بریدہ ایسا ہے کہ آپ ان کے ساتھ شادی کر دیجیے. بریدہ حضرت عائشہ کی شاگردہ تھی. انہوں نے کہا کہ آپ یہ بات جو کہہ رہے ہیں یہ عید نبی کہہ رہے ہیں یا عید محمد بن عبداللہ کہہ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم؟ اگر نبی کی حیثیت سے کہہ رہے ہیں تو کوئی چوائس نہیں ہے. نبی کی حیثیت سے اگر آپ کہہ رہے ہیں تو ہمارا کوئی اختیار نہیں, مجھے تو نبی کو فالو ہی کرنا ہے. لیکن اگر یہ آپ کی ذاتی رائے ہے تو میں آزاد ہوں, میں نہیں شادی کروں گی ان سے. انہوں نے کہا یہ میری ذاتی رائے ہے, کہا میں شادی نہیں کروں گی. اور اس کو نبی سامنے ہے, آپ اندازہ کر لیجئے. اور اختیار اتنا دیا جا رہا ہے عورت کو, کیوں؟ کیونکہ اس کی جو اصل آزادی ہے اس کو ڈسٹرب نہیں کیا جا سکتا. اتنا بڑا اختیار دیا اور پوری زندگی حضرت بریدہ نے اپنے شوہر سے شادی نہیں کیا. یہ تاریخ ہے, یہ تاریخ ہے. لہذا اس کو جہاں پر مساوات دینا تھا وہاں شریعت نے مساوات دیا. جہاں پر وہ تین باتیں جو آپ کو بتائی وہاں پہ قانون ضرورت کے مطابق, جسمانی طاقت اور کمزوری کے مطابق اور فطرت کے مطابق قانون بنایا گیا. لیکن جہاں پر اللہ کو انصاف دلانا تھا برابر برابر, ثواب میں برابر کر دیا, عبادت میں برابر کر دیا. عبادت میں مردوں کو اعتراض کرنا چاہیے. بہت مثال کے طور پر ہم جب تک مسجد نہیں جائیں گے تب تک ہماری نماز کا وہ درجہ نہیں ہوگا. تم گھر بیٹھے ہو نماز کا درجہ حاصل کرو تو کس کا درجہ بڑھا بابو؟ درجہ تو آپ کا بڑھا. کیا آپ بغیر مسجد جائیں مسجد والے کا ثواب لوٹ رہی ہیں؟ آپ کو معلوم ہے کہ حرم یہ جو لوگ حج کرنے جاتے ہیں, یہی میں بات ختم کر رہا ہے, کیا ہو رہا ہے. عورتیں نہیں, ہمارا ٹائم ہو گیا 45 منٹ تو کہا نہیں, سوال جواب کر لیں, نہیں ختم ہو گیا ٹاپک, کلوز کر دیا. حج کے موقع پہ جو عورتیں حرم حج عمرہ کرنے جاتی ہیں, اب عورتوں کو بہت شوق ہے کہ کتنا بھی دھکا مکی ہو لیکن ان کو جانا ہے بیت اللہ. حالانکہ یہ بات ان کو نہیں معلوم ہے, حالانکہ مردوں کے لیے بھی ہے عورتوں کے لیے, کہ اگر حرم کے اندر آپ کا ہوٹل ہے تو آپ کو وہی ثواب ملتا ہے جو بیت اللہ جا کر کے ثواب ملتا ہے. ثواب میں کوئی فرق نہیں ہے کیونکہ حرم کا وہ علاقہ ہے, لہٰذا آپ کو ثواب ملتا ہے. یہ ایک الگ بات ہے کہ بیت اللہ دیکھنے کا جو ثواب ہے وہ دوسری جگہ نہیں مل پائے گا. لیکن یہ مسئلہ ہے کہ حرم کے علاقے میں اگر آپ ٹھہری ہوئی ہیں تو دھکا مکی کھانے کے بجائے جو حرام ہے وہاں پر وہ کام کرنے کے بجائے آپ اپنے ہوٹل میں بھی پڑیں گی تو بھی آپ کو بھی ثواب ملے گا. ایک اور ثواب ملے گا کہ اللہ میں غیر محرموں کے دھکے سے بچنا چاہ رہی تھی اس لیے نہیں گئی, ایک دوسرا ثواب ملے گا. لہذا بہت سے ایسے بھی معاملات ہیں جہاں مردوں سے زیادہ ثواب کا معاملہ ہے. اب اس کے باوجود بھی ہم, کیونکہ عورتیں تعلیم نہیں حاصل کرتی ہیں, ہم تعلیم دیتے نہیں ہیں, مسائل ہمارے ہیں, اس بنیاد پر یہ ساری باتیں ہیں. بہرحال یہ باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتے تھے, معلوم نہیں بے ربط باتیں ہم نے آج جوڑنے کی کوشش کی ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے ہم کو بھی سمجھ عطا فرمائے اور آپ لوگوں کو بھی سمجھ اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.